وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفث بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے فاطر السماوات والارض جو نئے سرے سے پیدا کرنے والا ہے آسمانوں کو اور زمین کو تعریف کی لائق صرف اللہ وحدہ لا شریک کی ذات ہے ہر قسم کی تعریف کی وہ اللہ جو کہ زمین و آسمان کو نئے سرے سے پیدا کرنے والا ہے فاطر فطر سے ہے اور فطر کا مطلب پیدا کرنا ہوتا ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا یہ اللہ کی وہ فطرت ہے جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا فرمایا تو فطر کا مطلب پیدا کرنا اب پیدا کرنے کے لیے خلقہ کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے خالق السماوات والارض تو خلقہ اور فطر میں کیا فرق ہے سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے فطرہ اور فاطر کا مطلب پوری طرح میرے ذہن میں نہیں تھا مجھے علم نہیں تھا تو دو بدو لوگ آپس میں لڑ رہے تھے تو ان کی باتوں سے مجھے فطرہ کا مطلب سمجھ میں آیا ایک بدو کہہ رہا تھا یہ کنواں میں نے بنایا ہے دوسرا کہہ رہا تھا انا فطرتھا اس سے مجھے بات سمجھ میں آ گئی ایک کہہ رہا تھا میں نے بنایا دوسرا کہہ رہا تھا میں نے بنایا لیکن وہ ان میں سے ایک لفظ استعمال کر رہا تھا انا فطرتھا کہ اس کو کھودنا میں نے شروع کیا دوسرا نے ایک نے کھودنا شروع کیا ہوگا تو چھوڑ دیا ہوگا دوسرے نے بعد میں اس کو پورا کر لیا ہوگا تو دوسرا کہہ رہا تھا میں نے بنایا پہلا کہہ رہا تھا میں نے بنایا لیکن پہلا جو لفظ استعمال کر رہا تھا وہ فطرتھا تو کہتے ہیں مجھے سمجھ آ گئی بات کہ فطرہ کے اندر پہلی دفعہ پیدا کرنے کا معنی ہوتا ہے بغیر کسی مثال کے نئے سرے سے پیدا کرنا پہلی دفعہ پیدا کرنا اور یہی مطلب قرآن کریم میں ایک اور لفظ بھی ہے بدیع السماوات والارض تو بدیع السماوات والارض اس کا مطلب بھی یہی ہے قرآن کریم میں دو جگہ پر ہے سورہ بقرہ میں بھی اور سورہ انعام میں بھی تو بدیع السماوات والارض کا مطلب بھی نئے سرے سے پیدا کرنے والا بدیع بدت کا لفظ ہم بولتے ہیں نئی چیز
تو بدیع السماوات والارض میں بھی پیدا کرنے کا معنی ہے لیکن نئے سرے سے پیدا کرنا. تو فاطر السماوات والارض کا مطلب ہے پہلی دفعہ پیدا کرنا, پہلی دفعہ پیدا کرنا. تو تمام تعریفیں اس اللہ کی ہیں جو پہلی دفعہ پیدا کرنے والا ہے آسمان اور زمین کو. پہلی دفعہ پیدا کرنے سے مراد یعنی پہلی دفعہ پیدا کیا ہے, کوئی اس سے پہلے مثال نہیں تھی, کوئی اس سے پہلے ماڈل نہیں تھا, اللہ نے ہی پیدا کیا ہے بغیر کسی مثال, بغیر کسی ماڈل کے آسمان و زمین کو. آسمان و زمین جیسی عظیم مخلوقات کا خالق اللہ رب العالمین ہے, ان کے لیے سب ہر قسم کی تعریف ہے. جاعل الملائکۃ رسولا, بنانے والا ہے فرشتوں کو رسول. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو زمین و آسمان کو پہلی دفعہ پیدا کرنے والا ہے, جو فرشتوں کو رسول بنانے والا ہے. فرشتوں کو رسول بنانے والا ہے کیا مطلب؟ یعنی فرشتوں کو اللہ تعالیٰ اپنا نمائندہ, اپنا رسول بناتے ہیں کہ جو انسانوں میں جو اللہ کے رسول ہیں ان تک اللہ کا پیغام پہنچائیں. تو اللہ بندوں تک اپنا پیغام پہنچانے کے لیے جو بندوں میں سے رسول ہیں, بندوں میں سے بھی رسول ہوتے ہیں اور فرشتوں میں سے بھی رسول ہوتے ہیں, تو جو بندوں میں سے رسول ہیں ان پر اللہ کا پیغام فرشتوں میں سے جو رسول ہیں ان کے ذریعے پہنچتا ہے. تو ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے جو زمین و آسمان کو پہلی دفعہ پیدا کرنے والا ہے اور جو فرشتوں کو رسول بنانے والا ہے. فرشتوں کا خالق بھی وہی ہے, فرشتوں جیسی عظیم مخلوق, مبارک مخلوق, اس کا خالق بھی یہی اللہ وحدہ لا شریک. اس اللہ کے لیے ہر قسم کی تعریف. بنانے والا ہے فرشتوں کو رسول. ایک اور آیت کریمہ میں فرمایا اللہ یصطفی من الملائکۃ رسولا ومن الناس, سورہ حج آیت نمبر 75. اللہ چن لیتے ہیں فرشتوں میں سے بھی رسول اور انسانوں میں سے بھی. اللہ نے فرشتوں میں سے بھی رسول چنے ہیں اور انسانوں میں سے بھی. جو انسانوں کے رسول ہیں ان تک اللہ کا پیغام فرشتوں, جو فرشتوں میں سے رسول ہیں ان کے ذریعے پہنچتا ہے. تو یہاں جاعل الملائکۃ رسولا سے مراد یہی ہے, بنانے والا ہے فرشتوں کو اپنا قاصد, اپنا نمائندہ, رسول. اولی اجنحہ, پروں والے. اجنحہ جناح کی جمع ہے, جناح پر کو کہتے ہیں. اولی والے, اجنحہ پر, پروں والے. اللہ نے ان کو پر دیے ہیں, بڑی تیزی کے ساتھ ادھر سے ادھر اڑتے ہیں, جو اللہ کا حکم ہوتا ہے وہ پورا کرتے ہیں. مثنا, دو دو, وثلاثا, اور تین تین, ورباع, اور چار چار. دو دو پر ہیں, تین تین پر ہیں, چار چار پر ہیں, کسی کے دو, کسی کے تین, کسی کے چار. یزید فی الخلق ما یشاء, وہ اضافہ کرتا ہے مخلوق میں جو وہ چاہتا ہے. مخلوق میں سے جس مخلوق کی تخلیق میں چاہے اضافہ کر دیتے ہیں اللہ تعالیٰ. اب فرشتے بنائے, اتنی عظیم و شان اور بابرکت مخلوق ہے, اللہ نے وہ بنائے اور ان کے دو دو, تین تین, چار چار پر ہیں, اور جس کے چاہے اللہ چار سے زیادہ پر بھی بنا دیتے ہیں. یہاں تخلیق سے مراد یا تو پیچھے جو پروں کی بات ہو رہی ہے فرشتوں کی, وہی مراد ہے کہ اللہ بہت سے فرشتوں کے دو دو, تین تین, چار چار پر ہیں, لیکن ایسے فرشتے بھی ہیں جن کے پر بہت زیادہ ہیں, چار سے بھی زیادہ ہیں. اس طرح حدیث مبارکہ میں آتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ انہوں نے حضرت جبریل علیہ السلام کو اپنی اصل شکل میں دیکھا تو ان کے کتنے پر تھے؟ 600 پر تھے ان کے. اتنی ان کی عظیم خلقت تھی, اتنے بڑے تھے وہ کہ انہوں نے پوری ایک سائٹ کو گھیرا ہوا تھا. آپ سمجھے کہ وہاں سے آسمان نظر ہی نہیں آ رہا تھا, اتنے عظیم ہیں جبریل علیہ السلام. تو حدیث مبارکہ میں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل کو دیکھا جس کے 600 پر تھے. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ یہ جو 600 پر ہیں, ہر دو پروں کے درمیان مشرق و مغرب جتنا فاصلہ تھا. اللہ اعلم. تو بہرحال اتنی عظیم مخلوق,
یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، اللہ ان کے بھی خالق ہے، اور یہ بھی اللہ سے ڈرتے ہیں اور اللہ سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں، اللہ کی ہیبت سے تھر تھر کانپتے ہیں، اور اللہ ان کے بھی خالق ہیں، اللہ زمین و آسمان کے بھی خالق ہیں۔ تو اضافہ کر دیتے ہیں مخلوق میں یا تخلیق میں جو وہ چاہیں، چار سے بھی زیادہ پر ہو جائیں، اللہ کی مرضی ہے۔ اور یہاں پر کے علاوہ اور بھی مراد لیا جا سکتا ہے کہ اللہ اپنی، ایک تو یہاں زمین و آسمان کا ذکر ہے، ایک یہاں فرشتوں کا ذکر ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کے علاوہ بہت بہت ساری مخلوقات ہیں، ہزاروں لاکھوں مخلوقات ہیں، کروڑوں مخلوقات ہیں، پھر اللہ تعالیٰ مخلوقات میں جتنا چاہیں اضافہ کر دیں۔ عمومی مخلوقات میں اضافہ بھی مراد ہو سکتا ہے، اور یہاں مخلوقات کی مخصوص صفات پر، حسن یا اس طرح کی چیزیں جو ہیں، اللہ جس مخلوق میں چاہے، اس کی تخلیق میں چاہے اضافہ کر دے، جس مخلوق کی تعداد میں چاہے اضافہ کر دیں، اللہ رب العالمین کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے۔ ما یفتح اللہ للناس من رحمۃ فلا ممسک لہا، جو کھول دیں اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے، من رحمۃ رحمت، فلا ممسک لہا، پس نہیں ہے کوئی روکنے والا اس کو۔ اگر اللہ تعالیٰ رحمت کھول دیں، اللہ تعالیٰ رحمت نچھاور کریں اپنی مخلوق میں سے کسی پر، فلا ممسک لہا، تو اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ پوری دنیا ایک شخص کی مخالف ہو جائے، ایک شخص کے دشمن ہو جائے، وہ چاہے کہ ایک شخص کو فائدہ نہیں ہونے دینا، اس شخص کا نقصان کرنا ہے، لیکن اللہ وحدہ لا شریک چاہیں کہ میں نے اس پر رحمت کرنی ہے، تو اللہ کی بات پوری ہوگی، پوری دنیا کی بات پوری نہیں ہو سکتے۔ ما یفتح اللہ للناس من رحمۃ فلا ممسک لہا، اگر اللہ لوگوں کے لیے رحمت کھولنا چاہیں، رحمت نچھاور کرنا چاہیں، اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ وما یمسک، اور جو وہ روک دے، فلا مرسل لہو، پس نہیں ہے کوئی چھوڑنے والا، کھولنے والا، لہو اس کو، من بعد ہی اس کے بعد۔ اور اللہ جس پر اپنی رحمت بند کرنا چاہیں، پوری دنیا اس کو فائدہ دینا چاہے، کوئی اللہ کی رحمت کو کھول نہیں سکتا۔ اب اگر اللہ تعالیٰ کسی کو نقصان پہنچانا چاہیں، اللہ کسی پر اپنی رحمت بند کرنا چاہیں، پوری دنیا مل کر اس کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی۔ یہ ہے اللہ رب العالمین کی شان، یہ ہے اللہ رب العالمین، جس کی یہ صفت ہو اسی کو معبود کہا جا سکتا ہے، ہر ایرے غیرے کو معبود نہیں کہا جا سکتا۔ جو نہ کسی دوسرے کو نفع دے سکے، نہ کسی دوسرے کو نقصان دے سکے، دوسرے کو نفع نقصان دینا تو درکنار، اپنا فائدہ اور اپنا نقصان نہ، اپنے آپ کو فائدہ نہ دے سکے، اپنے آپ کو نقصان نہ بچا، اپنے آپ کو نقصان سے بچا نہ سکے۔ قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اعلان کر دیجئے، اگر اللہ کے بعد کسی کے بارے میں شک ہو سکتا کہ ان کے پاس کوئی خدائی اختیارات ہیں، تو وہ سب سے عظیم شخصیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ تو اللہ نے آپ کو حکم دیا کہ آپ خود اعلان کر دیجئے کہ میں تو اپنے نفس کے لیے بھی نفع نقصان کا مالک نہیں۔ جب اپنے نفس کے نفع نقصان کے مالک نہیں ہے، تو دوسروں کے نفع نقصان کا مالک کیسے ہوں گے؟ قُلْ لَا أَمْلِكُ لَكُمْ ضَرًّا وَلَا رَشَدًا، سورۃ جن میں فرمایا، اے نبی، آپ اعلان کر دیجئے کہ میں تمہارے نفع نقصان کا مالک بھی نہیں، اپنے نفع نقصان کا مالک بھی نہیں، تمہارے نفع نقصان کا مالک بھی نہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے نفع نقصان کا مالک نہیں، تو پھر اللہ کے علاوہ کوئی کسی کے نفع نقصان کا مالک نہیں ہو سکتا۔ یہ اللہ وحدہ لا شریک کی شان ہے کہ اگر اللہ نے کسی پر رحمت کرنی ہے، اسے کوئی روک نہیں سکتا، چاہے پوری دنیا ایک طرف ہو جائے، اور اگر اللہ کسی پر اپنی رحمت بند کر دے، تو پوری دنیا اسے فائدہ پہنچانا چاہے، اللہ کی رحمت کو کھولنا چاہے، اس پر اللہ کی رحمت ہو نہیں سکتی۔ وہو العزیز الحکیم، اور وہ بہت ہی غالب اور بہت ہی حکمت والا ہے۔ یہ بالکل اسی طرح کی آیت ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ایک جگہ نہیں، کئی جگہ پر فرمایا، اور یہ بات بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کیوں فرمائی؟ کیونکہ اللہ کی مخلوقات میں سے سب سے عظیم مخلوق انسان ہے، اور انسانوں میں سے سب سے عظیم انبیاء ہیں، اور انبیاء میں سے سب سے عظیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ سب سے عظیم مخلوقات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم،
تو اللہ کے بعد اگر کسی کے بارے میں شک ہو سکتا ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. تو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں سورہ یونس میں بھی, سورہ انعام میں, سورہ یونس آیت نمبر 107 ہے, وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ, اور اگر چھو لے آپ کو اللہ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر اللہ آپ کو چھو لیں بِضُرٍّ تکلیف کے ساتھ, اگر اللہ آپ کو تکلیف دینا چاہیں, فلا کاشف لہ الا ہو, پوری دنیا میں سے کوئی شخص نہیں ہے جو اس کو کھول سکے سوائے اللہ وحدہ لا شریک کے. اگر اللہ تکلیف دینا چاہیں تو اس تکلیف کو اللہ چاہیں تو کھولیں, اللہ چاہیں تو دور کریں, اور کوئی دور کر نہیں سکتا, پوری دنیا ایک طرف ہو جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات ہو رہی ہے, نہ آپ اس تکلیف کو خود کھول سکتے ہیں نہ پوری دنیا اس کو کھول سکتی ہے. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ, اور اگر وہ ارادہ کرے آپ کے ساتھ اللہ رب العالمین, بِخَيْرٍ خیر کا, فَلَا رَادَّ لِفَضْلِ, پوری دنیا میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو اللہ کے فضل کو لٹا سکے, جو اللہ کے فضل کو رد کر سکے, جو اللہ کے فضل کو آپ تک پہنچنے سے روک سکے. اگر اللہ روکنا چاہے تو کوئی کھول نہیں سکتا, اور اگر اللہ تعالیٰ خیر کرنا چاہے تو کوئی اس خیر کو بند نہیں کر سکتا. یصیب بہ من یشاء من عبادی, اللہ پہنچاتے ہیں جس کو چاہتے ہیں اپنے بندوں میں سے, جس کو اللہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ خیر پہنچانا چاہیں خیر پہنچا دیتے ہیں, جس کو اللہ تعالیٰ تکلیف پہنچانا چاہیں اللہ تکلیف پہنچا دیتے ہیں. پوری دنیا ایک طرف ہو جائے وہ کچھ نہیں کر سکتی. یہی چیز ہم ہر نماز کے بعد پڑھتے ہیں. حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں نماز کے بعد کے اذکار سکھائے, ان اذکار میں سے ایک عظیم ذکر, حضرت معاویہ امیر المؤمنین خلیفہ بنے حضرت علی کے بعد, تو انہوں نے اپنے عامل مقرر کیے ہوئے تھے حضرت مغیرہ بن شعبہ, ایک علاقے کے گورنر تھے. تو انہوں نے حضرت مغیرہ بن شعبہ کو خط لکھا کہ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث سنی ہو تو آپ مجھے لکھ کے بھیجیں. تو حضرت مغیرہ بن شعبہ نے ایک حدیث لکھوائی جو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی, اور وہ حدیث لکھوا کر حضرت امیر معاویہ کو بھیجی. تو اس حدیث میں کیا لکھا تھا, صحیح بخاری کی روایت, اس حدیث میں لکھا تھا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول فی دبر کل صلاۃ مکتوبہ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد کہا کرتے تھے, لا الہ الا اللہ وحدہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں, لہ الملک و لہ الحمد و ہو علی کل شیء قدیر, اسی کے لیے ہر قسم کی بادشاہت ہے, ہر قسم کا اختیار ہے, اسی کے لیے ہر قسم کی حمد ہے, اور وہ ہر شے پر قادر ہے. اللہم لا مانع لما اعطیت, اے اللہ تعالیٰ جسے آپ دینا چاہیں اسے کوئی نہیں روک سکتا, پوری دنیا میں کوئی شخص نہیں روک سکتا. ولا معطی لما منعت, اور جسے آپ روکنا چاہیں اسے کوئی دے نہیں سکتا. ولا ينفع ذا الجد منك الجد, اور کسی بزرگی والے کو کسی شان والے کو آپ کے مقابلے میں بزرگی یا شان فائدہ نہیں دے سکتی. کوئی شخص بڑی شان والا ہے, اللہ کے بالمقابل اسے اس کی شان اس کی بزرگی کوئی فائدہ نہیں دے سکتی. اگر کوئی شخص اللہ کا مخالف ہو جائے, اللہ کا دشمن ہو جائے, اللہ اس کے مخالف ہو جائیں, تو کسی کی بہت بڑا مقام ہو, بہت بڑی بزرگی ہو, بہت بڑی شان ہو, بہت بڑے اس کے جو ہیں وہ ساتھی ہوں, مال و دولت ہو, اختیار ہو, تو کسی کو اس کا کوئی اختیار کوئی بزرگی کوئی شان فائدہ نہیں دے سکتی اللہ کے بالمقابل, صحیح بخاری کی روایت ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھتے تھے, ہم میں سے بھی ہر ایک کو پڑھنی چاہیے, پڑھتے ہوں گے آپ, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد. یہ وہی دعا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے اٹھتے وقت بھی پڑھتے تھے. صحیح مسلم کی حدیث ہے, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے مروی, یہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا رفع رأسہ من الرکوع, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے اپنا سر اٹھاتے تو آپ یہ دعا پڑھتے, ربنا لك الحمد ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شيء بعد, اے اللہ ہر قسم کی حمد آپ کے لیے ہے, ملء السماوات والارض, زمین و آسمان کے خلا کو بھر دینے والی آپ کے لیے اتنی بڑی حمد ہے کہ جو زمین و آسمان کے درمیان کے خلا کو بھر دے, اور مل اما شئت من شیء بعد,
جو بھی اللہ تعالیٰ چاہیں تو ہر شے کو بھرنے والی حمد. اہل ثناء والمجد, اللہ ہی ثناء کے حقدار ہیں, بزرگی کے حقدار ہیں. احق ما قال العبد, کتنی سچی بات ہے جو بندے نے کہی, یہاں بندے سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کتنی سچی بات ہے جو ایک بندے نے کہی. وکلنا لک عبد, اے اللہ ہم سب آپ کے بندے ہیں, ہم بھی یہی کہتے ہیں, حقیقت سچی ترین بات ہے جو اس بندے نے کہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور اے اللہ ہم بھی آپ کے بندے ہیں. وہ کیا بات ہے؟ اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. رکوع سے اٹھیں تو یہ دعا من حمدہ, اس کے بعد یہ دعا بھی ثابت ہے. ربنا لك الحمد ہے نا, ربنا لك الحمد ملء السماوات والارض وملء ما شئت من شيء. بعد دیکھیے رکوع میں جانے کی کئی دعائیں ہیں, سبحان ربی العظیم, سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي, سبوح قدوس رب الملائكة والروح, اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت, خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وما استقلت به قدمي, سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. یہ سب دعائیں رکوع جانے کی ہیں. سبحان ربی العظیم زیادہ دفعہ کہہ لیں, ایک دفعہ پڑھ لیں, اگر وقت ملے زیادہ پڑھ لیں, دیگر دعائیں پڑھ سکیں پڑھ لیں. رکوع سے اٹھنے کے بعد کی ایک دعا نہیں ہے, ربنا لک الحمد اکیلی پڑھ لیں وہ بھی ٹھیک ہے, ربنا لک الحمد پڑھ لیں, ربنا ولک الحمد پڑھ لیں, حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی, رکوع سے اٹھتے وقت. جی جی بہت ساری دعائیں ہیں جو ساری پڑھی تھیں ابھی آپ کے سامنے, وہ سب ثابت ہیں, یہ بھی ثابت ہے. ایک دفعہ پڑھ لیں زیادہ موقع ملے, اگر آپ نفل نماز پڑھیں زیادہ دفعہ پڑھنا چاہیں زیادہ دفعہ پڑھ لیں, تو پھر تو آپ ساری دعائیں پڑھ ہی نہیں سکیں گے. پھر تو شاید سبحان ربی العظیم بھی تین دفعہ آپ پڑھیں تو جو ہے زیادہ پڑھ نہ سکیں. یہ زیادہ تر انسان نوافل میں تہجد میں خاص طور پہ جب انسان لمبے رکوع کرتا ہے لمبے سجدے کرتا ہے, اور اگر چھوٹا رکوع بھی ہو تو انسان کو نا بدل بدل کے دعا کرنی چاہیے. اصل میں ایک ہی دعا کرنے سے نا انسان کا بعض دفعہ ذہن نہیں لگتا اس میں, وہ انسان جو ہے نا وہ رٹی رٹائی دعا پڑھ دیتا ہے اور ذہن نہیں لگتا. اگر انسان بدل بدل کے دعا پڑھے تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ انسان کا ذہن لگتا ہے اور انسان غور بھی کرتا ہے کہ اس دعا کا کیا معنی ہے, میں اس دعا کے اندر اللہ کی کیا تعریف کر رہا ہوں. تو رکوع سے اٹھنے کی کئی دعائیں ہیں. جی جی ان شاء اللہ ٹھیک ہے, اگر آپ سبحان رب العظیم بھی ایک دفعہ پڑھ دیں ان شاء اللہ آپ کا رکوع ہو جائے گا. باقی بہتر یہ انسان زیادہ پڑھ لے, تو یہ دعا ایک دفعہ پڑھ لیں انشاءاللہ کافی ہے. تو میں ذکر یہ کر رہا تھا کہ رکوع سے اٹھنے کی بھی کئی دعائیں ہیں جن میں سے یہ دعا بھی ثابت ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے, بالکل صحیح روایت ہے. جو بھی دعا ہے وہ رات وہ سجدے میں کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں, سجدے میں کوئی دعا پڑھ سکتے ہیں. عام دعائیں جو ہیں وہ رکوع میں دعائیں عام نہیں پڑھنی چاہیے. رکوع ہے اللہ کی تعظیم کے لیے, حدیث میں آتا ہے کہ امر رکوع فعظم فیہ الرب, رکوع میں اللہ کی تعظیم کیا کرو زیادہ سے زیادہ. اور سجدے کے بارے میں آتا ہے کہ فاخلصوا له الدعاء, سجدے میں اللہ سے زیادہ خلوص کے ساتھ جو ہیں وہ دعائیں کیا کرو. تو دعاؤں کے لیے یا سجدہ اور یا پھر جو ہے نا سلام سے پہلے کا وقت اگر ٹائم ملے. جی جی میں اصل میں جو بات کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ رکوع سے اٹھنے کے بعد بھی بہت ساری دعائیں ہیں, سجدے کی بھی بہت ساری دعائیں ہیں. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد, یہ فرض نمازوں کے بعد بھی پڑھنا مسنون ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے. اور یہ دعا رکوع سے اٹھنے کے بعد سجدہ میں جانے سے پہلے قوما میں بھی یہ دعا پڑھنی مسنون ہے. لمبی دعا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے صحیح مسلم میں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے اٹھتے وقت کبھی مختصر دعا کبھی لمبی دعا دعائیں بدل بدل کے پڑھتے تھے. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ رکوع کے بعد اٹھنا اور قومے میں کھڑا ہونا اور لمبا کھڑا ہونا کہ انسان جو ہے وہ لمبی دعا بھی پڑھ سکے, تو یہ چیز ثابت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. کچھ لوگ جو ہیں وہ رکوع سے اٹھتے ہیں تو قومے میں پوری طرح کھڑے ہوتے نہیں ہیں ابھی کہ سجدے میں چلے جاتے ہیں, حالانکہ یہ پورا ایک الگ سے ایک الگ رکن ہے نماز کا. اور اطمینان سے کھڑا ہونا چاہیے کہ انسان کا ہر جوڑ ہر ہڈی اپنی جگہ واپس آ جائے, انسان ذکر کرے اللہ تعالیٰ کا, سمیع اللہ لمن حمیدہ, یہ دعا ہے کہ اللہ اس شخص کی دعا قبول کر لے جو اللہ کی حمد کرے. اب انسان کو پھر آگے اللہ کی حمد کرنی چاہیے. امام گویا کہ دعا کرتا ہے
کہ جو اللہ کی تعریف کرے تو اللہ اس شخص کی دعا سن لے. سمع اللہ لمن حمیدہ کا مطلب یہ ہے. اب ہم اللہ کی حمد کریں ہی نا, جو امام نے دعا کی ہے وہ دعا کا مقصد تو پورا ہو ہی نا, اور ہم سجدے میں چلے جائیں اور ہم پوری طرح جو ہے کھڑے بھی نہ ہوں, تو پوری طرح کھڑا ہونا چاہیے اطمینان کے ساتھ, اور اطمینان کے ساتھ جو ہے وہ اللہ کی تعریف کرنی چاہیے. چھوٹی تعریف انسان کرے ربنا ولک الحمد ربنا لک الحمد وہ بھی ٹھیک ہے, اور اگر ایک انسان لمبی تعریف کرنا چاہے تو لمبی تعریف بھی کی جا سکتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. تو یہ نماز کے اندر اطمینان سے نماز پڑھنی چاہیے, اس انداز سے نماز نہیں پڑھنی چاہیے کہ جیسے انسان کے پیچھے ہوئی لگا ہے اور انسان اطمینان کے ساتھ نماز نہ پڑھ سکے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک صحابی کو کہ جلدی جلدی نماز پڑھ رہے تھے, وہ اطمینان کے ساتھ نماز نہیں پڑھ رہے تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا تھا کہ جب آپ نے انہیں نماز پڑھتے دیکھا وہ نماز پڑھ کے آئے آپ سے سلام کیا تو آپ نے فرمایا واپس جاؤ تمہاری نماز نہیں ہوئی, تم نے نماز نہیں پڑھی, دوبارہ جا کر نماز پڑھو. دوبارہ پڑھ کے آئے, دوبارہ آپ نے انہیں بھیجا, تیسری دفعہ وہ پڑھ کے آئے, آپ نے دوبارہ کہا تمہاری نماز نہیں ہوئی, تو وہ کہنے لگے مجھے تو اسی طرح ہی آتی ہے, آپ بتا دیجئے کہ میری نماز میں کیا خامی ہے. تو آپ نے فرمایا کہ جب تم رکوع سے کھڑے ہو تو پوری طرح کھڑے ہو کہ تمہارا ہر جوڑ اپنی جگہ لوٹ آئے, اور پھر تم سجدے میں جاؤ, پھر سجدے میں بھی اسی طرح انسان اطمینان سے سجدہ کرے, پھر سجدے سے اٹھ کے بیٹھے اطمینان سے بیٹھے, جو اذکار ہیں وہ پڑھے, پھر انسان سجدے میں جائے. تو اس طرح نماز ہوتی ہے, ورنہ نماز ہی نہیں ہوتی تعدیل ارکان کے بغیر. یہ باقاعدہ نماز کا رکن ہے تعدیل ارکان بھی. اس سے پتہ لگتا ہے کہ اللہ وہ واحد ذات ہیں جو رحمت پہنچا سکتے ہیں, اور جب اللہ رحمت پہنچانا چاہیں تو کوئی روک نہیں سکتا, اور جب اللہ تعالیٰ کسی سے رحمت روکنا چاہیں تو پھر اسے کوئی رحمت دے نہیں سکتا. اس سے پتہ لگتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کے پاس کسی کو فائدہ پہنچانے کا, نقصان پہنچانے کا اختیار نہیں ہے. اللہ کے علاوہ کسی کو حاجت روا, مشکل کشا سمجھنا, یہ اس کو اللہ کی صفات دینا ہے, یہ اس کو اللہ کا شریک بنانا ہے, وہ کوئی بھی ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی حاجت روا اور مشکل کشا نہیں ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تمہیں نفع نقصان نہیں دے سکتے, وہ اپنی ذات کو نفع نقصان نہیں دے سکتے. جو اپنی ذات کو نفع نقصان نہیں دے سکتے تو وہ دوسرے کے حاجت روا اور مشکل کشا کیسے ہو سکتے ہیں. بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جو قریش مکہ جن معبودوں کی عبادت کرتے تھے, حضرت ابراہیم نے بھی جو ان کا شرک کا رد کیا ہے وہ اسی چیز سے رد کیا ہے. میں نے پچھلے دنوں بھی بیان کیا تھا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کو توڑ دیا, اور جب قوم والوں نے پوچھا کہ کس نے توڑے ہیں, حضرت ابراہیم نے فرمایا بڑے سے پوچھو, اور وہ پھر خود ہی کہنے لگے کہ ہم بڑے سے کیسے پوچھیں گے, تو بولتے ہی نہیں ہیں. حضرت ابراہیم ان کے منہ سے یہی کہلوانا چاہتے تھے. حضرت ابراہیم فوراً کہنے لگے جو بولتے ہی نہیں ہیں, جو اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے, جو نفع نقصان نہیں دے سکتے, تو تم پر افسوس ہے, تم نے ان لوگوں کو معبود بنایا ہوا ہے. اور یہی بات اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جگہ جگہ کہی ہے. یہ سورہ زمر آیت نمبر 38 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا إِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. اے نبی, اگر آپ ان مشرکین سے سوال کریں جنہوں نے اللہ کے علاوہ معبود بنائے ہوئے ہیں, ان سے سوال کریں کہ زمین و آسمان کا خالق کون ہے, تو یہ جواب دیں گے اللہ. قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. اے نبی, آپ ان سے کہہ دیجئے تمہارا کیا خیال ہے جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو. ان ارادنی اللہ بضرٍ, اگر اللہ مجھے نقصان دینا چاہیں, مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اللہ نقصان دینا چاہیں, حل ہن کاشفات ضرری, کیا تمہارے معبود اس نقصان کو مجھ سے دور کر سکتے ہیں. او ارادنی برحمتن, یا اگر اللہ مجھے رحمت پہنچانا چاہیں, حل ہن ممسکات رحمتی, کیا تمہارے معبود اللہ کی رحمت کو روک سکتے ہیں. قل حسبی اللہ, کہہ دیجیے مجھے اللہ کافی ہے, اللہ پر ہی توکل کرنے والے توکل کرتے ہیں. تو کوئی معبود جو ہے وہ نفع نقصان دینے کے لائق نہیں ہے. اگر اللہ کسی کو نقصان پہنچانا چاہے, کوئی معبود جو ہے وہ اسے نقصان کو دور نہیں کر سکتا. بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جو عیسائیوں کا رد کیا ہے, عیسائی حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے, حضرت عیسیٰ کو اللہ کو تین میں سے تیسرا کہتے تھے, ایک حضرت عیسیٰ کو کہتے تھے, اور بعض عیسائی تو حضرت عیسیٰ کو اللہ کہتے تھے ڈائریکٹ. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا کہ مسیح ابن مریم ہی اللہ ہیں. اللہ نے ان کا رد کیا کیا, اللہ نے ان کا رد اس طرح کیا, قل فمن یملک من اللہ شیئا ان اراد ان یہلک المسیح ابن مریم و امہ ومن فی الارض جمیعا. ذرا اس آیت میں غور کیجئے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کیسے ہو سکتے ہیں, اگر اللہ ارادہ کرے
کہ وہ عیسیٰ بن مریم کو ہلاک کر دے، اگر اللہ ارادہ کرے کہ وہ مریم کو ہلاک کر دے، اگر اللہ ارادہ کرے کہ وہ تمام اہل زمین کو ہلاک کر دے، تو کون پھر انہیں بچا سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ کو ہلاک کر سکتے ہیں، حضرت مریم کو ہلاک کر سکتے ہیں، پوری دنیا کو ہلاک کر سکتے ہیں، اور جب اللہ ہلاک کرنا چاہیں کسی کو بھی تو اسے کون بچا سکتا ہے؟ مجھے یہ بتاؤ، کوئی نہیں بچا سکتا. جب کوئی نہیں بچا سکتا تو پھر کوئی معبود کیسے ہو سکتا ہے اللہ کے علاوہ؟ تمام انبیاء کرام علیہم السلام فوت ہوئے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے اٹھا لیا ہے ایک دفعہ آسمانوں پر، وہ دوبارہ آئیں گے پھر دوبارہ فوت ہوں گے. حضرت مریم کو اللہ تعالیٰ فوت کر چکے ہیں، ہلاک کر چکے ہیں. ہم سے پہلے جتنے بھی لوگ دنیا میں آئے، نیک تھے، برے تھے، اللہ کے اولیاء تھے، اللہ کے انبیاء تھے، برگزیدہ تھے، سب اللہ کے پاس جا چکے ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک کر دیتا ہے اور کوئی انہیں بچا نہیں سکتا، تو پھر اللہ کے علاوہ اور معبود کیسے کوئی ہو سکتا ہے؟ بڑی سیدھی سی بات ہے. اس کے باوجود پیروں فقیروں کو، انبیاء اولیاء کو حاجت روا اور مشکل کشا ماننا، یہ تو سیدھا سیدھا شرک ہے. یہ تو بالکل وہی شرک ہے جو مشرکین مکہ کیا کرتے تھے، یہ تو وہی شرک ہے جو عیسائی کرتے ہیں، جو پرانے مشرکین کرتے تھے. تو یہی بات اللہ نے قرآن کریم میں جگہ جگہ واضح فرمائی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم، اے لوگو یاد کرو اللہ کی نعمتوں کو جو تم پر ہیں. ساری نعمتیں اللہ کرتے ہیں، تمہیں پیدا اللہ نے کیا، تمہارے لیے تدبیر اللہ کرتے ہیں، تمہارے لیے رزق اللہ اتارتے ہیں، بارش اللہ بھیجتے ہیں، ہر قسم کی نعمت اللہ دیتے ہیں، اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں دیتا. هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، کیا کوئی اور خالق ہے اللہ کے علاوہ جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دے؟ پیدا بھی اللہ کرے، پھر پیدا کرنے کے بعد تمہیں آسمان سے رزق بھی وہی دے، زمین سے بھی رزق وہی دے، آسمان سے بھی پانی وہ برسائے، اور وہ جب پانی زمین میں ملے، زمین سے بھی فصل اور پھل اور سبزیاں وہی اگائے. اللہ کے حکم سے سب کچھ ہوتا ہے. کیا کوئی تمہارا معبود ہے جو یہ کام کر سکے؟ جب تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، تم بھی مانتے ہو کہ ہمارا کوئی معبود یہ کام نہیں کر سکتا، لا الہ الا ہو، پھر اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق بھی نہیں ہے. یہ وہ اصول ہے جو اللہ نے قرآن کریم میں جگہ جگہ بیان کیا، کہ ایک ہے توحید ربوبیت اور ایک ہے توحید الوہیت. توحید ربوبیت ہے اللہ کے کام، پیدا کرنا، رزق دینا، تدبیر کرنا، ہر قسم کی نعمت کرنا، یہ سارے اللہ کے کام ہیں. ان کاموں میں کیا کوئی اللہ کا شریک ہے؟ تمام مشرک بھی کہتے ہیں کہ ان کاموں میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے. پیدا کرنے والا اللہ اکیلا، رزق دینے والا اللہ اکیلا، بارش برسانے والا اللہ اکیلا، ہر قسم کی نعمت دینے والا اللہ اکیلا. جب سارے کام اللہ اکیلے کرتے ہیں، اب جب بندے کا کام آتا ہے کہ بندہ شکریہ ادا کرے، بندہ اللہ کی ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرے، عبادت کرے، وہ عبادت میں اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کر لے، یہ کیسی عقل ہے اور یہ کیسی منطق ہے، یہ کیسی لاجک ہے کہ ساری رحمتیں اللہ کرے اور جب ان رحمتوں کا شکریہ ادا کرنے کی باری آئے تو بندہ اللہ کے ساتھ ساتھ نبیوں کو بھی شامل کر لے، پیروں کو بھی شامل کر لے، ولیوں کو بھی شامل کر لے جو خود پیدا ہوئے ہیں، جو اللہ کے انعامات ان پر بھی ہوئے، وہ بھی اللہ کے انعامات استعمال کرتے تھے، وہ بھی محتاج تھے اللہ کے. اپنے آپ کو فائدہ وہ خود نہیں پہنچا سکے، ان کو فائدہ بھی اللہ پہنچاتے رہے. ان کو بھی پیدا اللہ نے کیا، ان کو بھی موت اللہ نے دی، ان کو بھی فوت اللہ نے کیا. اب انعامات سارے اللہ کے، ہر چیز اللہ کی. اب جب ہمارے شکریہ کی باری آئی، عبادت کی باری آئی، اس میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کر لیا، یہ تو بالکل بے وقوفی کی اور جہالت کی بات ہے. ہاں اگر اللہ کے ساتھ کسی اور نے پیدا کیا ہو، کوئی اور رزق دیتا ہو، کوئی اور بارش برساتا ہو، پھر اللہ کے ساتھ اس کو شریک کیا جا سکتا ہے عبادت میں. لیکن جب اللہ کے ساتھ کوئی ایسا نہیں ہے جو ان انعامات میں، جو اللہ کے ساتھ شریک ہو، تو پھر جب ہم عبادت کرتے ہیں، ہم اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، جب نظر و نیاز دیتے ہیں، جب ذبح کرتے ہیں، اس میں پھر اوروں کو کیوں شریک کر لیتے ہیں؟ جب ہم پکارتے ہیں، دعا کرتے ہیں، دعا سب سے بڑی عبادت ہے، الدعاء هو العبادة، اس دعا میں ہم اوروں کو کیوں شریک کرتے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں لہو دعوۃ الحق، صرف اللہ کو پکارنا حق ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکارا جا سکتا. لا الہ الا ہو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی معبود برحق نہیں. فانا تؤفکون، تم کہاں بہکے جاتے ہو؟ تمہیں کس نے پاگل کر دیا ہے؟ کتنی سیدھی سی بات ہے جو تمہیں سمجھ نہیں آتی، تم کہاں بہکائے جا رہے ہو؟ تو یہ قرآن کریم کا ایک عام انداز ہے کہ اللہ توحید ربوبیت سے توحید الوہیت کو ثابت کرتے ہیں، کہ جس نے نعمتیں کی ہیں عبادت کے لائق بھی وہی ہے. اگر تم اللہ کے علاوہ اوروں کو عبادت کا لائق مانتے ہو، تو پہلے پھر یہ ثابت کرو کہ انہوں نے تم پہ نعمتیں کیا کیا کی ہیں.
انہوں نے کیا تخلیق کیا، انہوں نے کیا بارش برسائی، انہوں نے تمہیں کیا رزق دیا، پہلے یہ ثابت کرو، اگر تم یہ ثابت کرو تو پھر تم ان کی عبادت کر سکتے ہو، ورنہ نہیں۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب۔